কলঙ্গি দিবানা ইউটিউব চ্যানেল তোমার দোস্ত فاينل تمام كريكيت كرا بالخوبر يونايتد يوتيوب چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں لال ابھی بھی آنے والا ویڈیو ہے کافی دکھ رہا ہے بائے بائے يا آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ عبد الخالق نے ابھی بہت ہی وکٹ کیپر ہے بہت ہی میچ جیتا ہے اور انعام بھی ملے عبد الخالق کو یہ بڑی ٹرافی لے کر ابھی کھڑا ہے ون دا فائنل چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت آئیکن کو بڑے الفاظوں میں بڑے الفاظوں میں پوچھ کر دو میرے بھائی کلندری دیوانے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے ایک فوٹو ابھی ایک منٹ گھن دوا فوٹو گھن دوا کلندری دیوانے آجا کلندری دیوانے یوٹیوب چینل زندہ باد بڑے اندازوں میں الفابیٹیکل میں کلندری دیوانے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والا ویڈیو آپ کو بر وقت ملتا رہے دوسرے گھنو چنگے